بنيا دوسا فندر اگر استی یہ بندہ نواز آگی او کیری استی کملی والے دی آماد تو جاگی پتو کملی والے دی آماد تو جاگی پتو مچا کی کسا لہا برا دل میں آمائی آگئی کیا پر یہ موسم با ہار گویا پر مر جا میرے کفارا با دل گیا وہ سپنا حق دیا جناب آدمی جیف کسورا انہوں نے نظر اور دیگر جڑے دوستے انہوں نے چاہتے مطابق چند اسی اصناف نے میں دوستہ جسنانا ہے سرکار آواز کرنے مولا بلال صاحب فیم قصر اور سجاد صاحب بڑالا دلت اور ادریس گجر گریالا انہوں نے دوستہ چاہتے مطابق چند اسی اصناف نے سرکار فرمانے آ رہے ہیں واری واری جاوا واری واری جاوا اے کہتی ساتھیا واری واری جاوا اے کہتی ساتھیا خوشیاں مناوا واری سونا یا کیا خوشیاں Yeah.
نے سر بھائی جناب راجہ ریاض صاحب نائب راجہ سخاوت اور راجہ ملازم صاحب راجہ احسان صاحب ڈی ایس پی کسٹم پولیس راجہ نعیم الحق صاحب اور سب انسپیکٹر جناب راجہ جبیر صاحب راجہ خالد صاحب اور سب انسپیکٹر راجہ ابرار صاحب پنجاب پولیس انہیں بغیر نکاتے مطابق اور پولیس فورس آج چیف فضولا جناب راجہ آزاد جدویا صاحب انہیں نظر کر رہے ہیں چند مسلسلات نے شکر فرمانے والے Thank you.
شريف تو گئے تو کچھ چند شعر کے ساتھ سنائے
شو بسام شو بسام شو بسام شو بسام شو بسام
بھائی جناب چودھری وسیم گجر اور چودھری ادریس گجر کھلیارا گجرا نال بھائی ندل انہوں نے چاہنے مطابق جناب جو کی سرکار نے ارشاد لکھا ہے سرکار فرمانے والے ہیں